فرمایا وضرب الله مثلا الله وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعملي ونجني من القوم الظالمين. اللہ فرماتے ہیں توجہ فرماتے جانا، جب میری بندی نے میری فرما برداری کا عزم کیا، کلمہ پڑھ لیا، حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام حضرت بی بی آسیہ فرعون کی بیوی ہے، فرعون کے نکاح میں فرعون کی گھر والی ہے، جو اپنے آپ کو ربکم العلا کہنے والا، انا ربکم العلا کے دعوے کرنے والا، لیکن اللہ نے سمجھ عطا فرمائی، کیوں جو جب کلمہ پڑھتی گئے ان کی لونڈی نکرانی ماشتہ، تو اس وقت فرعون جلاد ان کو خندقوں میں، جیسے بات چل رہی تھی خندقوں میں پھینکتے گئے، ان کو اکیلے اکیلے کو خندقوں میں پھینکا جا رہا ہے. اللہ کریم نے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سینہ روشن فرما دیا، وہ کلمہ پڑھ اٹھتی ہے، کہتی ہیں ان کے خلاف مظالم کو دیکھ کر جب بی بی ماشتہ کے اکیلے اکیلے بچے کو آگ میں جھونکا گیا، خندقیں آگ کی جلائی گئیں، آخری شیر خوار بچہ ماں کی چھاتی سے جدا کر کے آگ میں پھینکا گیا، یعنی قریب تھا کہ بی بی ماشتہ ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتی، ایمان سے جناب کنارہ کشی کر لیتی، انکار کر لیتی، مگر خندق سے آگ کی چخا سے آواز آتی ہے، بچے کو اللہ نے بولنے کی قوت عطا فرمائی، بچہ کہتا ہے اماں گھبرا نہیں، یہ آگ یہ نار نہیں ہے، یہ تو بہار ہے، اللہ اکبر، یہ آگ نہیں ہے، یہ تو بہار ہے، یہ جنت کی بہار گئے، دیر نہ لگا جنت کی اورے انتظار فرما رہی ہے، اللہ اکبر. اللہ اس قوت ایمانی کو دے کر بی بی آسیہ بھی کلمہ پڑھ اٹھتی ہے، اللہ اکبر. اللہ اللہ بی بی آسیہ کہتی ہے اشہد اللہ الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ. فرعون غصے سے آگ بگولا ہو کر کے رہ گیا. بابا جی علی محمد سمسام اس کا ترجمہ کرتے ہیں، کہتے ہیں اپنی پنجابی زبان میں، گھر دی تو بیوی ہو کے سجدہ نہ کریں گی، گھر دی تو بیوی ہو کے سجدہ نہ کریں گی، جان لئی بدن وچ میخان تو جریں گی، وچ حیاتی ساری تڑپ دی مریں گی، تینوں چھڑانا کسے نہیں. بی بی آسیہ جواب میں کہتی ہے، آسیہ کہندی میں لی شرک کمامنا، نال کفارا میں نی دوزخ نو جامنا، دکھ پہنچا لو جیڑا تسا پہنچاونا، جان دی لوڑ میں نو نہیں.
बीबी आसिया को मारे मारी जा रही है, सजाएं दी जा रही है। जिंदा जिस्म की हड्डियों में मेखे गाड़ी जा रही है। बीबी आसिया जब अल्लाह को प्यारे प्यारी होने लगती है, तकलीफ ज्यादा होती है। हाँ जी, उसका जब मैंने अर्ज किया, तर्जमा किया गए कुरान पाक की इस आयत का, कहती क्या, आसिया कहंदी रब्बा सुन दुआ तू, फिरौन लईन कोलो जान छुड़ा तू, अपने कोल मेरी जगह बना तू, रब्बी बलेली दका बैता फिल जन्ना, अपने कोल मेरी जगह बना तू, दुनिया दी लोड़ मेनू नहीं, और रब्बी बलेली फिल जन्ना वनजनी मिन फिरऊन वअमली वनजनी मिन अलकौम ज़ालिमीन। हजरत आसिया रदी अल्लाह तआला अन्हा, उन्होंने कलमा पढ़ा और मुसलमान हो जाती हैं। जान तो दे दी मगर ईमान ना छोड़ा, ये अल्लाह के फरमा बरदार बंदों में से ऐसी भी अल्लाह की फरमा बरदार बंदी है।